أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم In the name of Allah, the most kind and the most merciful. الحمد لله رب العالمين All praise is due to Allah, Lord of the world. الرحمن الرحيم The beneficent, the merciful. مالك يوم الدين Master of the Day of Judgment. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone do we serve, and you alone do we ask for help. Ihdina as-siratal mustaqim. Keep us on the right path. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين The path for those upon whom you have bestowed favors, not the path for those upon whom your wrath is brought down on, nor of those who go astray. صدق الله العلي العظيم صلاة اللهم صل على محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد O Prophet, say Allah is one, the eternal being. Allahu Samad Allah is the sustainer for everything. Lam yalid wa lam yulad He begot none, nor was he begotten. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad And there is nothing comparable to him. صدق الله العلي العظيم لا تسرى اللهم صل على محمد عظمت امام حسین علیہ السلام پر خلوص بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلى بغیر کسی تمہید کے میں گزارش کرتا ہوں ذات ریال بیت جناب صحیح صاحب سے وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں برائے کشنودی محمد وعلى محمد بلند تر صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناد علي المزهر عجائب تجده أغنن لطاف وائب كل هم وغم سنجالي بولايتك يا علي يا علي يا علي يا علي حق هذا اللهم صل على محمد وعلى محمد پنجاب بلند مشق سکینہ بلند ہے عباس کے علم کا پریلا بلند ہے عطا ہے یہ خیال عالم کو دیکھ کر علم کو دیکھ کر غازی کا ہاتھ کتنا بلند ہے یا غازی عباس علمدار لاکھوں درود سلام ہو آپ اور یا حجاب کبریا عطا صرف اور صرف اہل بیت لاکھوں درودوں سلام ہو آپ پر بی بی پاک سیدہ بطول
سلام ہم درود برف محمد آل محمد سلام یا رسول اللہ ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں نہایت دنیا میں احترام کی قابل ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ کون ہے علی علیہ السلام نے کہا جس نے علیہ السلام جس کی قدم قدم سے لپٹ کر وفا چلی جس نے سبا شام سے ہر سانس چھین لی ام البنین علیہ السلام کا چاند وہ ولیوں کا ہے ولی کہتے ہیں کربلا یہ تعارف اسی کا ہے عباس علیہ السلام ناد نام دوسرا ناد علی علیہ السلام ہے نیر پہ جس گڑی سکائی سکینہ آیا ایسے ہبت تھی کہ دریا کو پسینہ آیا خوف تب سے اسے جڑا رہا ہے اس دن سے پانی کا رنگ اڑا ہے قبضہ کر کے شیر نے دریا چھوڑ دیا پیاس نے پانی کو پیاسے نے پانی کو ہاتھ میں لے کے چھوڑ دیا وفا یا عباس ڈوبتی ہے کشتی کو کنارہ کوئی دے عباس علیہ السلام ہاتھوں کو کوئی سہارا دے دوسری پڑھو کتاب کا نام ہے مکتب حسین جناب سید آلِ شہدا کی لاش مقدس کو پمار سوم اسپا کرنے کے تحقیق مذکور ہے وہ یہ ہے کہ شہادت امام علی مقام کے بعد عمر بن سعد نے اپنے سپاہیوں کو خطاب کر کے کہا تم میں سے کون حسین کی لاش کو پمار سوم اسپا کرتا ہے اس میں اعلان کے بعد 10 شکی گھوڑوں سوار آگے بڑھے جن کے نام یہ ہیں ایک اس عاشق بن وحیہ دوسرا انکاس بن مرساد تیسرا حاکم بن طفیل چوتھا عمر بن جاسی فائف رجا بن منقاز عبدی چھے سلیم بن کاشیما چافی سیون واحز بن فاہم اٹھ سالے بن وحاب الجعفا نو ہانی بن سبیت حضر میں تھے ان کا نام ہے آصف بن مالک امام حسین علیہ السلام کی لاش مقدس کو اپنے گھوڑوں کی لاپوں کے نیچے اس طرح پمال دیا کہ سینہ دستپت کی ہڈیوں کو کر ڈالا یہی وہ ملعون جو جنہوں نے بن زیاد کا دربار میں اسی سایہ کر نامے وہ فکر انداز میں اسی طرح بیان کیا تھا اور پھر ابن زیاد نے ان کو معمولی سا جائزہ دیا تھا جب ان کو ان 10 آدمیوں کی حالت کا جائزہ دیا تو معلوم ہوا کہ سب والد الزنا تھے ہاں بعض علماء کرام کا خیال یہ ہے جناب علماء مجلسی کا روح ربان بھی کسی کل کی طرف ہے کہ لاش مقدس پمال نہیں ہوئی ان کی اس نظر یہ ہے بنیاد اس روایت پر قائم ہے جو اصول کافی 258 تباہ ایران میں موجود ہے یہ جب مالائین نے پمالی لاش سید الشہدا علیہ السلام کا ارادہ کیا تو جناب فیض نے عقیل نے ابن حاشم جناب زینب عالیہ سے حکم
से जंगल के शेर को बुलाया जो चिंगारता हुआ आया। अगले पांव लाश मुबारक पर फैला कर बैठ गया। इब्न साद ने ये मंजर देखकर अपने सिपाहियों को कहा, हुक्म दिया कि ये कोई आजमाइश है, उसी को ना छेड़ो और वापस चले जाओ। चनाचा सवार वापस चले गए। बना बर तस्लीम इस रवायत का जवाब इस तरह दिया जा सकता है कि मुमकिन है इस वक्त असर अशूर को शेर की वजह से लाश पमार ना हुई गई हो, लेकिन इब्न साद के 11 मुहर्रम को जवाल के बाद करबला से अपनी फौज समेत कूफा रवाना हुआ था। और ये उसी रवायत में नहीं है कि उसकी रवानगी तक शेर बराबर पहरा देता रहा था। लिहाजा हो सकता है कि कुछ देर के बाद जब शेर चला गया तो उन बाद बख्तियाँ ने अपने मासूम इरादा की तकमील कर ली हो। इसी तरह उस रवायत की तकजीब भी नहीं होती और कुल्लो माशर की सेहत पर भी नहीं होती। दूसरी पढ़ो, इमाम जावेद सादिक ने सुनने फरमाया, चार चीज देखने में थोड़ी हैं, ए लिहाजा नहीं ये ज्यादा है। एक आग, दूसरी दुश्मनी, तीसरी गुर्बत, चौथी बीमारी। इमाम ने फरमाया, कुछ नहीं अच्छा सिवाय खामोशी। दुश्मन ज्यादा नुकसान नहीं देता जितना जहालात देता है। इमाम ने फरमाया, अगर इंसान परहेजगारी इन तीन चीजों से महफूज कर ले, एक उसकी खराब जुबान, दूसरी दो उसके खराब हाथ, तीसरे उसके खराब काम। दूसरी पढ़ो, अजमत बीबी जैनब अस्सलाम पर खुलूस बुलंद तर सलावात। अब मैं गुजारिश करता हूँ ज़ाकिर अहले बैत जनाब हाजी सफदर साहब से दुआएं और बारगाह मौला में नजराना अकीदत पेश करें। ब्राय खुशनूदी मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तर सलावात। जेड़ा पाक इमरान का मुनकर है, जेड़ा पाक इमरान का मुनकर है, उदी समझो अकल मुसाफर। क्या बात है, माशाल्लाह जी माशाल्लाह, दिमाग को क्या बेशक, उदी समझो अकल मुसाफर है। तारीख पढ़ो वाल गौर करो, ए गाल जहान तुम वाफर है। माशाल्लाह, जेकर मैयार मोहम्मद है, माशाल्लाह, जेकर मैयार मोहम्मद है, तू इतना वल जवार तू डस, तू जाली चुम के हाजी है, जे पा चा के पालिया काफर है। क्यों कर दा अजब अशारे। माशाल्लाह, भाई ये मौला अली आप साहब, भाई ये मौला अली कभी कभी मिशन दे बैठ के ना जिथे खुजरा बेचते, खुजरा बेचते सन, चलो सास मिल जाता सी, कभो आंदा सी। माशाल्लाह, एक मुनकर आया है, उन्हें वेखा कि मौला अली बैठे ने, बड़ा ये सलूनी सलूनी का दावा करता है, बड़ा खुश है,
ਸਲੂਨੀ ਸਲੂਨੀ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕਰਦਾ ਛੋਟਾ ਸਿੱਕਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਪਛਾਣ ਸਕਿਆ ਘਰ ਗਿਆ ਤੇ ਬੀਵੀ ਉਹਦੀ ਮੋਮਨਾ ਸੀ ਤੇ ਖਜੂਰ ਪਾਈ ਸੀ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉਹ ਖਜੂਰਾਂ ਨੇ ਵੀ ਫਿਰ ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸ ਚ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਨਾ ਕਿ ਜ਼ਰਾ ਸਬਰ ਸਰਾਈ ਮਾਵਾਂ ਦਾ ਮੁਲਕਾਰ ਹੈ ਖਜੂਰ ਪਾਈ ਮੂੰਹ ਚ ਤਾਂ ਸੰਘ ਚ ਫਸ ਗਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਜੀ ਉਹ ਨਾ ਤਾਂ ਆਵੇ ਨਾ ਥੱਲੇ ਆਵੇ ਤੇ ਰੰਗ ਪੀਲਾ ਤੇ ਬੁੱਢੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਡਿੱਗਦਾ ਫਿਰੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸੁਰ ਸੁੱਟੀ ਕੋਈ ਨਾ ਤੇ ਚੁੱਪ ਨਾ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰੇ ਬੁੱਢੀ ਨੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੂੰਹ ਆਣਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜੋਰ ਬੋਲੇ ਤੇ ਉਹ ਬੁੱਢੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਚੁੱਪ ਦੀਆਂ ਮੋਹਰਾਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਨੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਉਂ ਕਰਦਾ ਅਜੇਬ ਇਸ਼ਾਰੇ ਅਜ਼ਮੈਸ਼ ਅਲੀ ਦੀ ਕਰਨ ਗਿਆਏ ਉਹ ਬਦਬਖਤਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਫਰਸ਼ ਦੇ ਹਾਲ ਦੱਸੇ ਉਹਦਾ ਤੈਂ ਕੀਤਾ ਇਨਕਾਰੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੁਗਜ਼ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰੱਖੇ ਉਹ ਲਾਨਤ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰੇ ਕਿਸਮਤ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਸੌਦੇ ਨਫੇ ਵਾਲੇ ਕਈਆਂ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਈਦ ਲਈਏ ਕਈਆਂ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਕੁਝ ਖਟਿਆ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਈਆਂ ਕਰਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕਰ ਦੀਦ ਲਈ ਅਵੈਸ ਕਰਨੀ ਤੇ ਕਈਆਂ ਕਰਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕਰ ਦੀਦ ਲਈਏ ਕਿਸੇ ਚੱਪੇ ਚੱਪੇ ਉੱਤੇ ਕਰ ਸਜਦਾ ਤੇ ਲੱਖ ਲਾਨਤ ਦੀ ਫਿਰ ਵੀ ਰਸੀਦ ਲਈਏ ਉਹ ਇੱਕੋ ਰਾਤ ਸੁੱਤਾ ਪੀਰ ਮੋਮਨਾਂ ਦਾ ਮਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜਿਸ ਨੇ ਖਰੀਦ ਲਈ ਅਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਿਲੋਂ ਕਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਹੈ ਅਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਿਲੋਂ ਕਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਹੈ ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਹੈ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਚੰਨ ਚੜਦਾ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਫਲਕ ਤੇ ਉਹ ਜੋ ਇੱਕ ਮਾਹੇਬ ਵੀ ਹੈ ਫਲਕ ਤੇ ਉਹ ਜੋ ਇੱਕ ਮਾਹੇਬ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਉਂ ਰੋਸ਼ਨ ਉਹ ਕਿਉਂ ਇਤਨਾ ਹਸੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਉਂ ਰੋਸ਼ਨ ਉਹ ਕਿਉਂ ਇਤਨਾ ਹਸੀ ਹੈ ਸੁਰਾਗ ਇਸ ਕੀ ਹਕੀਕਤ ਕਾ ਲਗਾ ਹੈ ਰੁਖੇ ਮਹਤਾਬ ਪੇ ਹੈ ਦਲ ਲਿਖਾ ਹੈ ਅਲੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਿਲੋਂ ਕਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਹੈ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇਣ ਤੋਂ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਅਸ਼ਹਾਦੋ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਅਸਹਾਦੋ ਪੜ੍ਹਨਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਤਿੰਨ ਨੁਕਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਿਆ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਦੀ ਸੌਂਦੇ ਨੇ ਕਦੀ ਉੱਠਦੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਭੁਲਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਕਿਤੇ ਕਿਆਮਤ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਦਿਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹਨੇ ਰੋਕਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਕੇ ਚੱਲ ਵਾਹ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ
آ گئے نے بلال کول تے بلال کہندا کہ چلو حضور پاک دے کول چلو تے اوتھے جا کے گل کرنی ہے تے اوتھے آ کے پھر پوچھیا تے بلال نے جی گل کیتی ہے اینے آرام سے سونے نہ دوں گا باج دفنائی او ہاتھ چم کے زخمی ماواں دے وہ آکھے غیرت دا سلطانے او جے اکبر زین تو لایا اج او ساڈا مہمانے اجڑن دے سامانے میں کونج پہ اڈس دا جنے اج لاندا وہ میرا اکبر ویر جوانے جدوں ایک مینہ ولن لگائے میرے مولا نے میرا ہم آواز دیتی میں ہم میں نہا لے کسبل وچو اچھا جا گوڑا لے کے آ میں اکبر دے قاتل نو آپ ودیا کرے سام جدوں ودیا کرن لگا ہے کمینہ سات قدم اگے گیا ہے وال واپس آیا ہے آندا ہے حسین دا بچڑا جی وی رت پیا رونا ہے تو میں کو سیانتا نہیں آندے حسین دا بچہ توں اجے میں کسیاں تا نے میری امام دی رات وڑ گئی ہے حقل مار کے آندا ہے ہو رت رو ور والیاں اکھیاں وچ او موجود تیری تصویر او توں قاتل ہے میرے اکبر دا تیرا نام حسین میرے سید آندائے او تینی ایک برچی میری پھپیاں دے گئی جگر سہرا وچ چیرے او تو وال کھلائے میری پھپیاں دے وہ تائیں روندا رات دے میرے پیرا تے جان پیا آندا حسین دا بچڑا مینو معاف کر دے میں بڑے ظلم کیتے نے میرا مولا آندا اے او مہمان جو ہے تینکو کچھ نہیں آندا پر اے تاں دس لینا او کیڑے جرم دے وچ توں زخمی کیتا میرے ویر اکبر دا
سینہ میری مال لانی او رات کو سمدی کیتا اے جے عزل میں کمینہ اے درد کلو زندان دے وچ وہ او میری مر گیا بین سکینہ عظمت بی بی زینب علیہ السلام پر خلوص بلند تر صلوات بار دیگر صلوات ذاکروں کی لسٹ میں شامل ہونے کے لیے صرف ایک منحبت اور جس کے دو شعر بی بی زینب سلام اللہ کی شان میں اس میں قصیدے میں بی بی زینب کا نام نہیں آیا اس میں صرف بی بی عالیہ کا ذکر ہوا ہے بہت اچھا قصیدہ ہے آپ ایک بار پھر صلوات پڑھیں میں شروع کرتا ہوں اللہم صلی علی محمد و علی محمد اے سار انما وجود حل اتا نزول سورہ نساء ہے عالیہ اے سار انما وجود حل اتا نزول سورہ نساء ہے عالیہ بار محمد وآل محمد بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد اسار انما وجود حل اتا نزول سورہ نساء ہے عالیہ قیام فاطمہ رکوع مرتضی سجود پاک مصطفیٰ ہے عالیہ اسار انما چشمہ زمزم روائے بس نعت قدم تے کوثر جلک دا پہ آئے بس نعت کرم تے کوثر جلک دا پہ آئے بس نعت کرم تے کل افتائز تا اتر تا اے دے وال جھک دیاں اے ساڈی وارثا جناد مالکا بطول پاک دیردا ہے عالیہ بولے تے نہج البلاغا دے لفظاں چنیندا ہے منبر سلونی دا وارث دے خطبے سنتا ہے چادر نہ سر تے برقع لے آرو بے عباس دا بچایا دین نو میرے حسین نے بچایا دین نو میرے حسین نے حسین نو بچا لیا ہے عالیہ میں گزارش کرتا ہوں ذاکرے والے بیت جناب عابس صاحب سے وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں ان سے پہلے مل کے میرے ساتھ نعرہ کا جواب دیجیے گا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ بولے ماں نعرہ حیدری یا محمد والے محمد پر تر صلوات ساری مل کے صلوات پر بلند ہو اللہ صلی اللہ محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی نواز نال صلوات پڑھو اللہم صلی علی محمد و
سلام کرتا ہے زہرا تیرے گھرانے شام بن مالک اور طواف کرن واسطے اس وقت ابو سلیم واسطے بڑی کوشش کردا رہیا لوکی لوگ نو جگہ ہی نہیں ملدی ہے حیران پریشان کے پڑے کھڑ گیا ہے کیا لٹھا ہے ایک شہزادہ آہا اس تے ملدا ہے اس تے ملیا ہے کیا بات ہے حضرت سودا بوسا گدا ہے اوندا ایک شاعر فرزد کلا صاحب جان دے نے انہیں 70 ستت پجاز شیر لکھنی امام سجادی شامل کیا بات قبلہ فرزد کہا دائے تو نہیں جاندہ جاندہ ہائی کیونکہ شام سارے جاندے ہیں حلی دا حسین دا پتہ حلی ہے جاندہ ہے کہا میں نہیں جاندہ بہتا ہے تو نہیں جاندہ تھی میں اجازت ہے میں ہی شام کو جاندہ واہی واہ کیا بات فرزد کہا رہا ہے چوتھا امام نائب خدا
ਜਾਤੀ ਹੋਵੇ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮ ਨਾਇਬ ਖੁਦਾ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮ ਨਾਇਬ ਖੁਦਾ ਤਾਰੀਫ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਐ ਸ਼ਾਮ ਤੇਰਾ ਨਾਕਸ ਖਿਆਲ ਸ਼ਾਮ ਤੇਰਾ ਨਾਕਸ ਖਿਆਲ ਤੂੰ ਨਿਜਸ ਪੈ ਕਰ ਦੁਸ਼ਮਨ ਖੁਦਾ ਦੁਸ਼ਮਨ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਨ ਖੁਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਦੁਸ਼ਮਨ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਨ ਖੁਦਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਾਬੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਰਸਾ ਸ਼ਾਮ ਤੇਰਾ ਨਾਕਸ ਖਿਆਲ ਸ਼ਾਮ ਤੇਰਾ ਨਾਕਸ ਖਿਆਲ ਤੂੰ ਨਿਜਸ ਪੈ ਕਰ ਸਹਰਾ ਦਲਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਦੁਸ਼ਮਨ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਨ ਖੁਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਦੁਸ਼ਮਨ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਨ ਖੁਦਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਾਬੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਰਸਾ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦਾ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਾਬਾਈ ਨਾ ਦੇ ਅਦਨੀ ਜਗੀਰ ਕਿਤਨੀ ਬੁਲੰਦ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ
ਮਰੀਅਮ ਵੀ ਏ ਜਾਣਦੀ ਏ ਜੇ ਕੋ ਰੱਬ ਚਾਵੇ ਧਾਰੇ ਮਰੀਅਮ ਵੀ ਏ ਜਾਣਦੀ ਏ ਜੇ ਕੋ ਰੱਬ ਚਾਵੇ ਧਾਰੇ ਜਿਬਰੀਲ ਜੇ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਬਿਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸਜਾਦ ਦੀ ਮੰਜ਼ਲ ਪਈ ਜੇ ਕੁਸਰਦਿਆ ਬਲਦਿਆ ਖੈਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪੱਗ ਪੱਗ ਪਿਓ ਦੀ ਬਦਨੀ ਕਮਰ ਸਜਿਆ ਦੀ ਗਈ ਕਿਬਲਾ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਆਏ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਮਾਸੂਮ ਸਕੀਨਾ ਫਰਮੈਂਦੀ ਏ ਫੁੱਬੀ ਅੰਮਾ ਕਿ ਆਈ ਆ ਸ਼ਾਮੇ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਨੇ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਵਕਤ ਸਕੀਨਾ ਫਰਮੈਂਦੀ ਏ ਫੁੱਬੀ ਅੰਮਾ ਮੇਰੀ ਸਾਇਨ ਦੇ ਲੁੜ ਪਈਆਂ ਧੀ ਦਾ ਸਰ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਮਾਂ ਕੁਲ ਪੁੱਛਦੀ ਮੱਛੜੀ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਾਮ ਫਿਰ ਆਜ ਹੱਕ ਕੇ ਲੀਏ ਜਾਨ ਫਿਦਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਵਫਾ ਵੀ ਜੂਮ ਉਠੇ ਯੂੰ ਵਫਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਫਿਰ ਆਜ ਹੱਕ ਕੇ ਲੀਏ ਜਾਨ ਫਿਦਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਵਫਾ ਵੀ ਜੂਮ ਉਠੇ ਯੂੰ ਵਫਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ 1400 ਸਾਲੋ ਸੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੇ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਝਕੋ ਅਦਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਅਦਬੋ ਇਹਤਰਾਮ ਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀ ਜਾਤੀ ਹੈ ਇੱਜ਼ਤ ਬਾਤ ਵਾਜਬ ਕਦਰ ਹੁਜਤ ਉਲ ਇਸਲਾਮ ਵਲ ਮੁਸਲਮੀਨ ਕਿਬਲਾ ਕਾਬਾ ਕਿਬਲਾ ਮੌਲਾਨਾ ਜਨਾਬ ਨਿਆਜ਼ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੇ ਵੋ ਆਏ ਔਰ ਬਾਰਗਾਹ ਮੌਲਾ ਮੇ ਜ਼ਿਕਰ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੇ ਮੋਮਿਨ ਕੋ ਮੁਸਤਫੀਦ ਫਰਮਾਏ ਇਨਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮਿਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਨਾਰੋ ਕਾ ਜਵਾਬ ਦੀਜੀਏਗਾ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਯਾ ਰਸੂਲullah ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਯਾ ਰਸੂਲullah ਕੁੱਲੇ ਇਮਾਨ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਯਾ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੇ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਤੇ ਲਾਨਤ ਬੇਸ਼ਕ ਨਾਰਾਏ ਖੁਸ਼ਨੂਦੀਏ ਮੁਹੰਮਦ
محمد والے محمد بلند تر سلوات میدان غدیر دا شاہد وچ قد دا رولا کوئی نہیں کیا بات میدان غدیر شاہد وچ قد دا رولا کوئی نہیں کیا بات اوتے آندے سب اکو جے وچ بارہ تے ہولا کوئی نہیں او مینوں قسم قرآن دی انہاں شیخاں وچ من کن تو مولا کوئی نہیں اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین سیما امام المنتظر الحجۃ الثانی عشر ارواحنا وارواح العالمین لتراب مقدمه الفدا اما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحیم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. آئیے مل کے امام زمانے کی صحت و سلامتی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعہ وفی کل ساعہ ولیاً وحافظاً وقائداً وناصراً ودلیلاً وعیناً حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد مجلس کی قبولیت کے لیے باواز بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد گناہوں کی بخشش و مغفرت کے لیے صلوات دیں اللهم صل على محمد مومنین کی حاجت روائی کے لیے صلوات پڑھیں اللہم صلی اللہ محمد امام زمانہ کی رضا و خوشنودی کے لیے صلوات پڑھیں اللہم صلی اللہ محمد اور دیگر عالم آپ حضرات کا اس عرش عظا پہ تشریف لانا اپنی عبادت میں شمار فرمائے الہی اور جو حاجتیں لے کر اس بارگاہ مقدس میں آئے پروردگار ان تمام حاجات کو پورا فرمائے الہی دعائیں ان افراد کے لیے جو مریض ہیں اور بیماری کو جیسے شریک نہیں ہو سکے یہاں پہ حاضر ہو کے مریض سے پرور دے گا اور سب کو صحت و سلامت عطا فرمائے بیماری کربلا کے صدقے میں جتنے بھی ہمارے دوست احباب جاننے والے رشتہ دار مریض ہیں ہم سب کو اللہ تعالیٰ مظلوم کے صدقے میں شفاء کاملہ عطا فرمائے مل کے صلوات پڑھیں محمد والے محمد اور اس طرح سے اس مجلس کو اسپانسر کیا ہے تنویر اسلم صاحب نے محمد عزیز صاحب نے اللہ تعالیٰ ان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے اور ان کے رزق میں کاروبار برکت عطا فرمائے ان کی جو بھی دلی مرادیں ہیں ان کو پورا فرمائے ان کی اولادوں کو نیک و صالح بننے کی توفیق عطا فرمائے مل کے صلوات پڑھیں محمد والے ہمارے چوتھے امام امام سید ساجدین علیہ السلام کی شہادت کی مناسبت سے اس مجلس کا انعقاد کیا گیا ہے اور انشاءاللہ مختصر مدت میں آپ کی خدمت میں چند عرائض عرض کروں گا ماشاءاللہ جی ظاہر ہے کہ امام کی شہادت گزری ہے اور مومن حضرات تشنا ہیں تو انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس مجلس میں امام سجاد علیہ السلام کا تذکرہ کروں گا ماشاءاللہ جی مل کے صلوات پڑھیں محمد اللہم صلی اللہ قرآن
مجید میں پروردگار عالم کا ارشاد ہو رہا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر عبادت کے لیے. اب سوال یہ ہے کہ پروردگار عالم خود قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور یہ جتنی بھی کائنات ہے اللہ تعالیٰ نے اسی انسان کے لیے خلق کی ہے تاکہ اس کائنات کے اندر آ کر اللہ کی عبادت کرے، اللہ کی بندگی کرے. اور یہ اتنی وسیع کائنات، جب انسان اس کائنات پر نظر ڈالتا ہے، وہ کائنات جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، جس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے، اس کے بارے میں بھی اگر انسان غور کرے تو انسان کے حواس اڑ جاتے ہیں، انسان کی عقل کام نہیں کرتی کہ اس کائنات کے راز کیا ہیں، اس کائنات کو پروردگار عالم نے کیسے اور کس راز سے خلق کیا ہے. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. اللہ کی مخلوقات میں غور و فکر کرنا ایک الگ مرحلہ ہے کہ اللہ نے انسان کے اندر کیا بنایا ہے، اللہ نے حیوانات کے اندر کیا بنایا ہے، اللہ نے ایک معمولی مخلوق جس کو ہم مکھی کہتے ہیں یا مچھر کہتے ہیں، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا کارخانے رکھے ہیں، کیا راز رکھے ہوئے ہیں. یہ اپنے مقام پر کہ ان تمام مخلوقات میں الگ الگ انسان غور کرے تو ایک پورا معرفت کا دریا ہے جو پروردگار عالم نے ان مخلوقات کے اندر چھپا کے رکھا ہے. لیکن میں بات کر رہا ہوں کائنات کی وسعت کی، ماشاءاللہ اس کائنات کو اللہ نے اتنا وسیع بنایا ہے، ماشاءاللہ اس کو اتنی وسعت عطا فرمائی ہے کہ جو ہماری نظروں کے اندر ہے ہم اسی کو عام طور پر کائنات سمجھتے ہیں، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. لیکن پروردگار عالم نے اس کائنات کو اتنا وسیع بنایا ہے کہ اگر تھوڑا سا ہم اندازہ لگانا چاہیں کہ پروردگار عالم نے اس کائنات کے اندر کتنی وسعت رکھی ہے، ماشاءاللہ کتنا وسیع بنایا ہے اس کائنات کو انسان کے لیے، تو انسان حیران ہو جاتا ہے. آج کل کی جو تحقیقات اور سائنٹسٹ بیان کرتے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ کائنات کتنی وسیع ہے، اور یہ وسعت اتنی زیادہ ہے کہ کلو میٹروں میں، مائلوں میں، ہزار مائل، دو ہزار مائل، ایک ملین مائل، ایک بلین مائلز میں آپ ناپ نہیں سکتے، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. بلکہ سائنسدانوں نے اس فاصلے کو طے کرنے کے لیے، فاصلے کو ناپنے کے لیے نوری سال کا ایک عدد دیا ہے کہ اگر نوری سال کو اگر انسان سمجھ جائے تو پھر انسان کی وسعت، کائنات کی وسعت کو کسی حد تک انسان محسوس کر سکتا ہے. نوری سال کا مطلب کیا ہے؟ یہ جو نور لائٹ آپ کے سامنے ہے، یہ لائٹ جب ایک جگہ سے دوسرے نقطے تک حرکت کرتی ہے اور چلتی ہے تو ایک سیکنڈ میں تقریباً 2.3 لاکھ کلومیٹر طے کرتی ہے. کتنے؟ 2.3 لاکھ کلومیٹر، 2.25 لاکھ مائل ایک سیکنڈ کے اندر. آپ جب پاکستان جاتے ہیں جہاز پہ چڑھ کے تو جہاز تقریباً 8 سے 9 ہزار کلومیٹر پر آور کی رفتار سے چلتا ہے، ایک گھنٹے میں 900 کلومیٹر یا 800 کلومیٹر چلتا ہے. لیکن یہ لائٹ ایک سیکنڈ میں 2.3 لاکھ مائل سفر کرتی ہے، تو آپ اندازہ لگائیں کہ ایک منٹ میں کتنا چلتی ہوگی. 3 لاکھ کو ضرب دیں 60 کے ساتھ اور پھر ایک گھنٹے میں کتنا طے کرتی ہوگی، پھر ایک دن میں کتنا طے کرتی ہوگی، پھر کیا بات، پھر مہینے کے اندر کتنا طے کرتی ہوگی، اور پھر سال کے اندر کتنا طے کرتی ہوگی. یہ سال کے اندر جو فاصلہ طے کرتی ہے روشنی، اس کو کہتے ہیں نوری سال. ماشاءاللہ، اس کو کہتے ہیں نوری سال. یعنی ایک سال میں یہ لائٹ 2.3 لاکھ کلومیٹر پر سیکنڈ کے حساب سے چلتی ہے، جب ایک سال تک جا چکی ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں نوری سال. اس کو کہتے ہیں نوری سال. کائنات کی اتنی زیادہ وسعت ہے، توجہ ہوں گا، کائنات کی اتنی زیادہ وسعت ہے کہ وہ سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ اس کائنات کے ایک سرے سے لے کر دوسرے سرے تک اگر یہ لائٹ سفر کرے تو اس کو اربوں سال نوری لگیں گے. اربوں خربوں نوری سال لگے گی اس کو یہ فاصلہ طے کرنے کی، کتنی کائنات کی وسعت ہے. تو اب سوال کہ پروردگار عالم نے انسان کو
اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اور یہ کائنات انسان کے لیے پیدا کی. یہ اتنی وسیع کائنات انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے. تو ممکن ہے آپ نوجوانوں کے ساتھ ذہن میں ہمارے بچوں کے سامنے یہ سوال آئے کہ اتنی وسیع کائنات, اتنی سائنس نے ترقی کی ہے, اتنی سائنس نے ترقی کی ہے, تیز ترین وسیلے بنائے ہیں, لیکن انسان کہاں پہنچا ہے؟ انسان زمین پر ہے, فقط اس کی نگاہ آسمانوں تک پہنچی ہے, انسان خود نہیں پہنچا. زیادہ سے زیادہ انسان چاند تک پہنچا ہے. چاند کتنا دور ہے ہم سے؟ چاند تقریباً 3,00,000 کلومیٹر سے زیادہ دور نہیں ہے. 3,00,000 کلومیٹر یعنی روشنی اگر یہاں سے چاند تک جانا چاہے تو 1 سیکنڈ میں پہنچ جائے گی. اور سورج کی روشنی ہم تک جو پہنچتی ہے وہ تقریباً 6 منٹ اور کچھ سیکنڈ میں پہنچتی ہے. سورج کی لائٹ پہنچتی ہے ہم تک روشنی, وہ 6 منٹ اور کچھ میں پہنچتی ہے. تو یہ کائنات جو اللہ نے اتنی وسیع بنائی ہے انسان کے لیے, تو سوال یہ ہے کہ انسان تو فقط چاند تک گیا ہے, تو یہ کائنات پروردگار عالم نے اتنی وسیع کسے انسان کے لیے بنائی ہے؟ یہ کائنات اللہ نے جو بنائی ہے انسان کے لیے, وہ کون سا انسان ہے کہ جس کے لیے اللہ نے اتنی وسیع کائنات بنائی ہے, اتنی ترقی کے باوجود, اتنے تیز وسائل کے باوجود انسان فقط چاند تک پہنچا ہے کہ جہاں روشنی 1 سیکنڈ میں پہنچ جاتی ہے. تو پھر کوئی ایسا تو انسان ہوگا بنائی ہو. لہذا کسی شاعر نے کہا کہ جہاں والوں نہ اتراؤ, جہاں والوں نہ اتراؤ ذرا تم چاند پر جا کر, ہمارے بارے میں رہبر کا یہ رستہ پرانا ہے. یہ کائنات اللہ نے انسان کے لیے بنائی ہے, لیکن اس کائنات کے اوپر اگر کسی کو اختیار دیا ہے, نہ زمین کے اوپر, نہ چاند کے اوپر, نہ سورج کے اوپر, نہ ایک کہکشاں کے اوپر, بلکہ پوری کائنات کے اوپر, پوری یونیورس کے اوپر, جس کو اختیار دیا ہے اس کو امام حجت کہتے ہیں, زمانے کا امام کہتے ہیں. سلوات پڑھیں محمد. اللہ نے فرمایا کہ انسان کو پیدا کیا ہے اپنی عبادت کے لیے, بندگی کے لیے. انسان کو اللہ نے خلق کیا عبادت کے لیے, اور یہ عبادت کا سلیقہ جس شخصیت نے سکھایا ہے اس شخصیت کا نام سید الساجدین ہے. قرآن مجید میں پروردگار عالم نے مختلف مقامات پر اپنے انبیاء کا تذکرہ کیا ہے, تقریباً 24 سے 25 بلکہ 27 بعض لوگوں کے مطابق 27 انبیاء کا یا 25 انبیاء کا تذکرہ ہے قرآن مجید میں. ماشاءاللہ مختلف مقامات پر تذکرہ ہے. کبھی اللہ نے ابراہیم کا تذکرہ کیا, کبھی نوح کا تذکرہ کیا, کبھی آدم کا تذکرہ کیا, کبھی موسیٰ اور عیسیٰ کا تذکرہ کیا. ماشاءاللہ اور بعض مقامات پر پروردگار نے ان کا تذکرہ کرتے ہوئے ان کو کبھی عبد کہا ہے اور کبھی عباد نہ کہا ہے. جیسے جناب نوح کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ انہ کان عبدا شکورا, نوح ہمارے شاکر بندوں میں سے تھا. تو جناب نوح کو عبد کہا. پھر ایک اور آیت سورۃ طہٰ کے اندر پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا کہ یہ نوح, یہ ابراہیم, یہ موسیٰ اور عیسیٰ, یہ ہمارے بندوں میں سے تھے. اللہ نے اس آیت میں بھی ان کو اپنا بندہ کہا ہے, اپنا عبد کہا ہے. تو اسی طرح سے مختلف مقامات پر پروردگار عالم نے انبیاء کا تذکرہ کرتے ہوئے ان کو اپنا عبد کہا, اپنا بندہ کہا. پورا قرآن پڑھ لیں, انبیاء کو اللہ نے عبد کہا ہے, کسی کو زین العابدین نہیں بلندر صلوات. عبد ہونا اور بات ہے, عابد ہونا اور بات ہے, زین العابدین ہونا اور بات ہے. جناب رسول خدا
اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، دیکھیں جس امام کو بھی جو لقب ملا ہے، جو مشہور لقب ہوا ہے، وہ بغیر کسی وجہ کے لقب مشہور نہیں ہوا، اس کی کوئی حکمت ہے، اس کا کوئی راز ہے، اس کی کوئی وجہ ہے جس کی وجہ سے امام اس لقب سے مشہور ہوئے. عبادت کے لحاظ سے جب آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے کہ سب سے زیادہ عبادت کرنے والی شخصیات ائمہ معصومین علیہ السلام میں جناب امیر المومنین کی ہیں. امیر المومنین اتنے عبادت گزار، اتنے عبادت کرنے والے، ہر رات 1000 رکعت نماز پڑھنے والے، جو امام نے اپنے ہاتھوں سے درخت 500 درخت لگائے تھے، ہر درخت کے نیچے 2-2 رکعت نماز پڑھتے تھے. امام سید الساجدین، جو سید الساجدین بھی ہیں، زین العابدین بھی ہیں، خود فرماتے ہیں کہ میری عبادت کے مقابلے میں میرے دادا کی عبادت بہت زیادہ ہے، میری عبادت ان کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. لہذا امام کو جو لقب ملا ہے زین العابدین کا، سید الساجدین کا، پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں، راوی کہتا ہے کہ پیغمبر نے ارشاد فرمایا، جناب ابن عباس کہتے ہیں کہ قیامت میں پیغمبر فرماتے ہیں قیامت کے دن جب لوگ سارے جمع ہو جائیں گے، بارگاہ الہی سے منادی آئے گی، ندا آئے گی، کہاں ہے زین العابدین؟ اور کیسی عبادت تھی امام کی؟ امام کی عبادت کا انداز اگر آپ مطالعہ کریں تو انسان حیران ہو جاتا ہے. کتنے سجدے، کتنی دیر کے سجدے، ہم تو جب نماز پڑھتے ہیں تو اتنی دیر کا سجدہ کرتے ہیں جتنی دیر میں مرغا دانا جھکتا ہے، دانا اٹھاتا ہے، اتنا ہی ہمارا سجدہ ہوتا ہے. لیکن امام کا سجدہ، امام کی پیشانی پر سجدے کے اتنے نشان ہو گئے کہ امام سال میں کئی مرتبہ ان گٹھوں کو کاٹتے تھے، اتنا طولانی سجدہ، اتنا طولانی سجدہ. لوگ جو ملاقات کے لیے آتے امام کی خدمت میں تو امام عبادت میں اتنے مصروف، اتنے سجدے کہ ان کو موقع نہیں ملتا تھا امام سے گفتگو کرنے کا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. اب سجدے کی بات آ گئی تو میں عرض کرتا چلوں، جناب صلوات پڑھے محمد والے محمد. ایک خاتون ہے، تاریخ ملتی ہے معصومین کی زندگی ملتی ہے کہ ایک ایسی خاتون ہے کہ جس نے امیر المومنین سے لے کر 8ویں امام تک ہر امام کی زیارت کی. ماشاءاللہ، پہلے امام سے لے کر 8ویں امام تک اس خاتون نے تمام ائمہ کی زیارت کی. وہ کون ہے؟ اس کا نام روایت ملتا ہے حنانہ. حنانہ آتی ہے امام علی علیہ السلام کے پاس اور امام سے عرض کرتی کہ مولا، میں آپ کی امامت کی قائل ہوں، لیکن میں آپ سے ایسا معجزہ دیکھنا چاہتا ہوں جس سے مجھے اور اطمینان ہو جائے کہ آپ حجت خدا ہے. امام نے فرمایا کیا چاہتی ہو؟ اس کے ہاتھ میں ایک پتھر تھا، انگوٹھی تھی، کہا کہ مولا اس پر اپنی مہر امامت لگا دی. امام نے مہر امامت اپنی لگائی. اس کے بعد امام نے فرمایا کہ میرے بعد جو بھی حجت خدا ہو، جس کے بعد جس کے پاس تم جاؤ گی اور یہ انگوٹھی لے جاؤ گی، اگر وہ اس انگوٹھی پر مہر لگا دے، سمجھنا وہ میری حجت ہے، وہ اللہ کی طرف سے حجت ہے، وہ میرا امام ہے، میرا بیٹا امام ہے. لہٰذا وہ ہر امام کے پاس، یہاں تک کہ امام سید سجاد کے زمانے پہنچ جاتی ہے. امام سید سجاد کا زمانہ ہے، بڑھاپے کا عالم ہے، بیماری کی حالت ہے اور اسکن کے اوپر برس کی بیماری، سفید داغ کی بیماری ایسی چہرے پر آ گئی کہ لوگ نفرت کر رہے ہیں. جب امام کی امامت کا زمانہ شروع ہوا، بڑھاپے کا زمانہ ہے، آتی امام کی خدمت میں. اس وقت آئی امام کی خدمت میں جب امام نماز پڑھ رہے تھے، سجدوں میں مشغول تھے اور یہ انتظار کرتی رہی کہ امام نماز ختم کریں، اپنے سجدوں کو ختم کریں، لیکن امام علیہ السلام نماز کے بعد نماز، نماز کے بعد نماز، سجدے کے بعد سجدہ، ماشاءاللہ. کئی گھنٹے گزر گئے، یہ بوڑھی تھی تھک گئی. آخر میں بڑی زیرکی کے ساتھ جیسے امام نے سجدہ تمام کیا، فوراً امام کی خدمت میں عرض کیا کہ مولا اب میں بہت تھک چکی ہوں، اب میں آپ کی عبادت کا انتظار نہیں کر سکتی کہ آپ ختم کریں. امام نے فرمایا کیا ہوا؟ کہا کہ مولا میں بوڑھی ہو چکی ہوں، توجہ ہوں، مولا بوڑھی ہو چکی
چکی ہوں اور جیسے امام نے نگاہ کی اور کہا کہ تو بوڑھی ہو چکی ہے اور یہ امام کا سوال کرنا تھا ہی دیا ہے میری جوانی پلٹ ہی دی آپ نے تو ایک سوال اور بھی کرتی ہوں یہ آپ نے بغیر مانگے ادا کیا اب میں آپ سے مانگ رہی ہوں بولا سوال یہ ہے کہ میرے چہرے پر برس کے نشان آ گئے ہیں لوگ مجھ سے نفرت کرتے ہیں سفید داغ ہو گئے ہیں جس کو ہم جزام بھی کہتے ہیں یہ بیماری آ گئی مولا یہ بھی کرم فرمائے یہ بھی ختم ہو جائے تو امام نے دوبارہ جب نگاہ کی جیسے امام کا نگاہ کرنا تھا اس کے چہرے سے بیماری کے علامات تو امام سجدوں میں زندگی بھر سے دے کرتے رہے روایت ملتا ہے کہ جب بھی امام کو نعمت ملتی جب بھی کوئی بھی نعمت امام کو ملتی فوراً سجدہ کرتے ہمارے یہاں بھی مستحب ہے کہ جب انسان کو نعمت ملے تو سجدہ کرے انسان ہر مقام پر سجدہ ہر مقام پر سجدہ اتنی عبادت امام کی اور ایک مرتبہ امام سید الساجدین علیہ السلام نماز مشغول ہیں اور امام باقر علیہ السلام بچپنے کے عالم میں ہیں اس بچپنے کے عالم میں امام علیہ السلام کنویں میں گر جاتے ہیں یہاں تک کہ مدینے والے شور مچاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ امام کے فرزند کنویں میں گر گئے اور یہ آواز گھر تک پہنچتی ہے جناب امام سید سجاد کی جو زوجہ ہیں امام باقر علیہ السلام کی والدہ کون ہے جناب فاطمہ بنت حسن امام کی بیٹی ہیں امام کی پوتی ہیں امام کی ماں ہیں امام کی زوجہ ہیں امام کی دادی ہیں امامت کے جھرمٹ میں زندگی بسر کرنے والی لیکن ماں ہے ماں کی محبت ہے جیسے ہی سنا کہ میرا بیٹا کنویں میں گر گیا ہے فوراً آتی کمرے میں کیا دیکھا کہ امام سید سجاد نماز پڑھ رہے اور سجدہ اتنا طولانی ہو گیا کہ بی بی انتظار کر رہی ہے کہ سجدہ ختم ہو لیکن کئی گھنٹے گزر گئے کئی گھنٹے گزر گئے امام نے جیسے نماز ختم کی روتے ہوئے کہا کہ آپ نماز میں مشغول ہیں اور میرا بیٹا کنویں میں گر چکا ہے امام نے فرمایا گھبرانے کی ضرورت نہیں امام اپنے دار الشرف سے چلتے ہیں کہاں اس کنویں کی طرف خراما خراما نام جا رہے ہیں لوگ وہاں کنویں کے نزدیک کھڑے ہیں امام جیسے ہی کنویں کے پاس پہنچے اپنا ہاتھ کنویں کے اندر ڈالا یہ تو کافی دیر سے آپ کا بیٹا پانی میں گر چکا تھا کنویں میں گر چکا تھا آپ نے دیر کیوں کی آپ کو کوئی فکر نہیں تھی امام نے فرمایا کہ مجھے کیا فکر ہوتی میں اللہ کی طرف توجہ کی ہوا اور اللہ کی توجہ میرے طرف تھا لہذا مجھے کوئی خوف نہیں تھا کہ میرے بچے کو نقصان ہو جائے صلوات پڑھے محمد والے لہذا اس امام نے اپنی زندگی میں ایسا وقت گزارا ہے ایسا امام کے اوپر مرحلہ آیا کربلا کے واقعے کے بعد کہ امام علیہ السلام کی جو زندگی کا مرحلہ ہے وہ دوسرے ائمہ سے بہت مختلف ہے اور امام کی زندگی میں ایسا مرحلہ تھا اپنی زندگی جیسے گزاری ہے جس میں بہت قلیل تعداد میں شیعہ تھے بہت کم تعداد میں اور وہ بھی خاص لوگ فقط جس طرح سے آپ ائمہ کے زمانے میں دیکھتے ہیں میرے امام کے زمانے میں کثیر تعداد میں اصحاب تھے مولا کے امام حسن کے بہت صحابی تھے امام حسین کے صاحب کے زمانے میں بہت شیعہ تھے وہ الگ بات ہے کہ کربلا میں آنے والے چند تھے اور باقی نہیں آ سکے لیکن تھے بہت شیعہ اور باقی ائمہ جو امام باقر کے زمانے میں امام صادق علیہ السلام کے زمانے میں باقی ائمہ کے زمانے میں بہت سی تعداد شیعہ تھے لیکن سب سے قلیل تعداد اگر شیعوں کی رہی ہے تو امام سجاد کے زمانے میں رہی ہے اور امام کی ایک جو ذمہ داری تھی اس وقت میں
وہ یہ تھی کہ ان قلیل تعداد کو محفوظ رکھیں تاکہ شیعت آپ کے بعد چلتی رہے. جہاں امام نے ان شیعوں کو محفوظ رکھا وہاں امام علیہ السلام نے امامت کا جو تسلسل تھا امام حسین کی شہادت کے بعد وہ حقیقت میں امام سید سجاد سے ہی چلا ہے. اگر امام سید سجاد نہ ہوتے تو نہ امامت کا تسلسل چلتا اور نہ ہی تشیع باقی رہتی. لہذا امام نے اپنے زمانے کے اندر بہت طریقے سے بڑی حکمت سے بڑے حساب و کتاب سے اپنے شیعوں کو محفوظ کیا اور ان کو بڑھایا ہے, ان کو آگے تک پہنچایا ہے. جیسے روایت ملتا ہے کہ امام کی ایک عادت تھی, روایت ملتا ہے کہ سب سے زیادہ غلام اگر کسی نے آزاد کیے ہیں تو امام علیہ السلام نے کیے. امام غلاموں کو خریدتے اور خریدنے کے بعد ان کو آزاد کر دیتے. لیکن امام سید سجاد نے بھی یہی کام کیا ہے لیکن ایک خصوصیت کے ساتھ, وہ یہ تھی کہ امام سید سجاد نے اپنے زمانے میں غلاموں کو خریدتے تھے, خریدنے کے بعد ان کو تربیت کرتے تھے, تربیت کرنے کے بعد ان کو آزاد کرتے تھے, اور جب تربیت یافتہ ہونے کے بعد وہ جب چلے جاتے تھے تو وہ دنیا میں فقیر بن جاتے ہیں, غلام نہیں رہتے. اور امام علیہ السلام نے یہ طریقہ اختیار کیا اور آہستہ آہستہ اس طرح سے تشیع کو پھیلایا, اپنے علم کو پھیلایا. اور روایت میں یہ ملتا ہے کہ امام سال بھر غلاموں کو رکھتے اپنے پاس, اور جب ماہ رمضان آتا ماہ رمضان میں سب کو جمع کرتے, بلکہ عید کے دن جب ان کو جمع کرتے اور بارگاہ الہی میں سوال کرتے اور کہتے کہ پروردگار فلاں میرے غلام نے یہ غلطیاں کی, امام پورا سال ان کی غلطیاں لکھتے کہ فلاں نے یہ غلطی کی, فلاں نے فلاں جگہ پر یہ میرا کہنا نہیں مانا, فلاں نے فلاں جگہ پر یہ کام کیا, سب کی غلطیاں امام لکھتے. اور جب عید کا دن آتا تو سب غلاموں کو اکٹھا کرتے, اکٹھا کرنے کے بعد امام کہتے تم نے فلاں فلاں مقام پر یہ غلطی کی, تم نے فلاں مقام پر میرا یہ کہنا نہیں مانا. سب کو اپنی خطائیں یاد دلانے کے بعد بارگاہ الہی میں ہاتھ بلند کرتے اور کہتے پروردگار میں نے ان کی خطاؤں کو معاف کر دیا, میری خطاؤں کو. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جب انسان کسی بندے کی خطا کو معاف فرماتا ہے تو اللہ بھی اس کی خطاؤں کو معاف کرتا ہے. یہ امام کی کوئی خطا نہیں ہوتی تھی, امام ہمیں سکھانا چاہتے تھے کہ بارگاہ الہی میں توبہ کیسے کی جاتی ہے, اللہ سے طلب مغفرت کیسے کی جاتا ہے. صلوات پر محمد والے محمد. تو امام نے اپنے اصحاب کی تربیت کی, اپنے غلاموں کی تربیت کی. اب ایک مثال عرض کروں گا کہ امام نے اپنے غلاموں کی کس لیول کی تربیت کی ہے, کس لیول کا ان کو تیار کیا ہے. ایک صحابی ہے امام, ایک غلام ہے مولا کے, حبشی غلام ہے. ایک مرتبہ مدینے میں قحط پڑتا ہے, بارش نہیں ہو رہی تھی اور بارش نہ ہونے کی وجہ سے پانی کی قلت اور زمین سے کوئی سبزہ نہیں اگ رہا تھا, لوگوں کے لیے مشکلات تھی. لوگ سارے جمع ہو گئے مسجد النبی کے اندر, دعائیں کر رہے ہیں بارگاہ الہی میں, نماز استسقاء پڑھ رہے ہیں, لیکن بارش کی کوئی خبر نہیں, کوئی علامت نہیں ہے. اسی اثنا میں ایک شخص ہے سعید ابن مسیب, وہ کہتا ہے کہ میں وہاں پہ بیٹھا تھا, میں نے ایک غلام کو دیکھا, حبشی غلام کو, جس کا چہرہ سیاہ, جس کا نہ کوئی خاندان نہ اس کی حیثیت زمانے کے لحاظ سے. کہتا ہے کہ وہ آیا اور وہاں لوگوں کے درمیان چھپ کے اگر بیٹھ گیا اور اس کی کوشش یہ تھی کہ کوئی اس کو نہ دیکھے, اس کی طرف کسی کی توجہ نہ ہو, بیٹھ گیا. آ کر بیٹھنے کے بعد میں نے دیکھا کہ یہ لوگ اتنے گھنٹوں سے دعائیں کر رہے تھے لیکن کسی کی دعا کا کوئی اثر نہیں ہوا. جیسے یہ بیٹھا اور میں اس کے ساتھ پیچھے بیٹھ گیا, میں نے کیا دیکھا, اس نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا, ہاتھوں کو اٹھانے کے بعد فقط یہ جملہ کہا, اے پروردگار جس کا میں غلام ہوں اس کے صدقے صدقے میں بارش کو نازل کر دے. کہتا ہے کہ جیسے ہی اس کی دعا ختم ہوئی میں نے دیکھا کہ بادل آنا شروع ہو گئے اور تھوڑی دیر میں بارش برسنا شروع ہو گئی اور یہ آرام سے اٹھ کے چلا گیا. اور جیسے ہی میں نے دیکھا مجھے تعجب ہوا کہ اتنے لوگ مدینے کے بڑے بڑے عالم, بڑے بڑے خاندان والے, بڑے بڑے اشراف میں دعائیں کر رہے ہیں لیکن کسی کی دعا مستجاب نہیں ہوئی. لیکن یہ کالا حبشی, نہ اس کا کوئی خاندان, نہ اس کی کوئی شکل و صورت, نہ اس کی کوئی حیثیت, اس نے دعا کی اس کی دعا قبول ہو گئی. یہ غلام ہے کون, اس کا آقا کون ہے؟ کہتا ہے کہ میں پیچھے پیچھے جانے
چھپ چھپ کے اس کے پیچھے جانے لگا, کیا دیکھا کہ یہ غلام محل بنی ہاشم میں داخل ہوا اور امام سید سجاد کے گھر میں داخل ہو گیا. میں سمجھ گیا کہ یہ کوئی عام غلام نہیں ہے, سید سجاد کا غلام ہے. اب اس غلام کی محبت اس کے دل میں بیٹھ گئی. کہ کچھ عرصے کے بعد امام کی خدمت میں آیا اور کہا کہ مولا میں چاہتا ہوں کہ آپ سے ایک غلام کی تقاضا کروں. مولا نے فرمایا جو بھی لے لے, جس غلام کو چاہتا ہے لے لے. امام نے تمام غلاموں کو بلایا, سارے غلام جب آ گئے تو امام نے فرمایا کہ لو ان میں سے کسی کا بھی انتخاب کرو. اس نے جب نظر اٹھائی اور غلاموں کو دیکھا تو وہ غلام نظر نہیں آیا. کہا کہ مولا ان سے مجھے کوئی غرض نہیں ہے, کوئی اور غلام رہ گیا ہو تو وہ مجھے بتائے. امام نے فرمایا کہ ہاں ایک غلام شاید نہیں آیا, اس نے اپنے آپ کو چھپا لیا تھا, سمجھ گیا تھا. امام نے فرمایا کہ فلاں کو بلا کے لے آؤ. وہ غلام آیا امام کی بارگاہ میں, اور جیسے امام کی بارگاہ میں آیا اس نے جب دیکھا کہا کہ مولا یہی غلام ہے جو میں چاہتا ہوں, یہی غلام مجھے عنایت فرما دے. امام نے فرمایا کہ لے جاؤ. جیسے امام نے حکم دیا کہ لے جاؤ تو میں چاہوں گا, امام نے لے جانے کا حکم دیا تو اس غلام نے اس مسیب سے, سعید بن مسیب سے کہا کہ کیا وجہ ہے کہ تو مجھے اپنے آقا سے جدا کر رہا ہے, وجہ کیا ہے کہ تو مجھے اپنے آقا سے جدا کر رہا ہے. کہا کہ وجہ یہ ہے کہ میں نے یہ دیکھا, پوری داستان سنائی, کہا کہ میں نے یہ دیکھا اور میں نے دیکھا کہ تو اللہ کی بارگاہ میں مستجاب الدعوی ہے. مستجاب الدعوی وہ شخص ہوتا ہے جس کی کبھی دعا اللہ رد نہیں کرتا, کبھی اللہ دعا رد نہیں کرتا. جس کے غلاموں کی دعا کو اللہ رد نہیں کرتا ہو اس کے آقا کی اللہ کی بارگاہ میں کیا حیثیت ہوگی. صلوات پر محمد و آل محمد. کہا کہ اس وجہ سے میں نے اپنے مولا سے تجھے طلب کیا ہے, مانگا ہے. کہا کہ اگر یہی ہے تو بارگاہ الہی میں اس نے دعا کی اور کہا کہ پروردگار میں نے تجھ سے یہ عرض کیا تھا کہ یہ جو صفت, یہ جو خوبی دعا کے مستجاب ہونے کی تو نے مجھے عطا فرمائی ہے, میں چاہتا تھا یہ کسی کو پتا نہ چلے. اب جب یہ معلوم ہو چکا ہے اور یہ شخص مجھے مولا سے جدا کر رہا ہے, اب میں تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں پروردگار یا مجھے موت آ جائے یا میں اپنے مولا سے جدا نہ ہوں. کہتے ہیں کہ فوراً وہاں پہ مر گیا اور اس کی رحلت ہو جاتی ہے. تو یہ امام کے غلام ہیں کہ جن کی امام نے تربیت کی. اس طرح سے امام نے اپنے غلاموں کو تربیت کر کے لوگوں کے درمیان چھوڑا تاکہ وہ دین کی تبلیغ کریں, اور انہی کے ذریعے سے امام کا وہ کلام کہ جس کو زبور آل محمد کہا جاتا ہے, صحیفہ سجادیہ کہا جاتا ہے, صحیفہ کاملہ کے نام سے مشہور ہے, یہ وہ کلام انہی غلاموں کے ذریعے سے ہم تک پہنچا ہے. صحیفہ سجادیہ مولا کا مشہور و معروف, جیسے امیر المومنین کا کلام جو مولا کے خطبے ہیں وہ نہج البلاغہ ہے جو بعین ہی ہمارے تک پہنچا ہے, اور امام سید سجاد کی جو دعائیں ہیں وہ بعین ہی ہم تک پہنچی ہیں صحیفہ کاملہ کے ذریعے سے, صحیفہ سجادیہ کے ذریعے سے. تقریباً 68 دعائیں ہیں کہ جو اس کے اندر امام کی موجود ہیں, جس مختلف دعائیں, کبھی بیماری کے علاوہ مولا دعا فرماتے تھے, کبھی رزق کے لیے دعا فرماتے تھے, کبھی اپنی اولاد کے لیے دعا فرماتے تھے, کبھی اپنے والدین کے لیے دعا فرماتے تھے, کبھی دشمنان اسلام کے خلاف جب بدعا کرتے تھے تو وہ دعا پڑھتے تھے. تو اس طرح سے مولا کی مختلف دعائیں ہیں, اور امام نے اپنے زمانے میں یہ دعاؤں کا جو ذخیرہ بیان کیا اس کی وجہ کیا تھی, عرض کرتا ہوں. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. جیسے میں نے عرض کیا کہ امام کا جو زمانہ ہے وہ بہت فشار اور دباؤ والا زمانہ ہے. امام کو کھلی چھٹی نہیں تھی کہ امام جو چاہے بیان کرنا چاہیں. امیر المومنین کے زمانے میں مولا آزاد تھے, خطبے دیتے تھے, خطبے بیان فرماتے تھے, اور خطبے کے ذریعے سے اپنے پیغامات بیان کرتے تھے, اپنا پیغام لوگوں تک پہنچاتے تھے, لوگوں کو سمجھاتے تھے, دین سمجھاتے تھے. لیکن امام کا زمانہ وہ تھا کہ جس میں امام کو آزادی نہیں تھی کہ امام کے سامنے لوگ بیٹھے اور ان کے سامنے خطبے بیان کرتے ہوں. تو امام نے فرمایا کہ ہم آل محمد پر پابندی لگانے والے یہ نہیں سوچتے کہ جب ایک دروازہ ہمارے لیے بند ہو جاتا ہے تو اللہ ہمارے دوسرا دروازہ کھول دے. ہمیں خطبے نہیں دینا چاہتے لوگ کہ ہم خطبے دیں, کوئی بات نہیں, لیکن ہم دعاؤں کے ذریعے سے ایسے مطالعے بیان کریں گے کہ جو تمہیں کبھی خطبوں میں بھی نہیں ملیں گے. آپ دیکھیں
کہ امام کے دعاؤں کو پڑھ کے دیکھیں اور خطبوں کو پڑھ کے دیکھیں. زمین و آسمان کا فرق ہے. امام نے جو علوم دعا کے ذریعے سے بیان کیے ہیں. کیوں فرق کیوں ہے؟ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ دعا خطبے سے زیادہ اہم ہے, خطبے سے زیادہ افضل ہے امام کی دعا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ جب خطبہ دینے والا خطبہ دیتا ہے تو لوگوں کی عقلوں کو سامنے رکھتا ہے, ان کے علم کو سامنے رکھتا ہے, لیکن جب امام دعا پڑھتے ہیں تو امام کا مخاطب خدا ہوتا ہے. خدا کے علم کے لحاظ سے امام گفتگو فرماتے ہیں. عوام ہوگی اور ایک طرف سے پروردگار عالم کی ذات ہوگی تو مطالب میں زمین و آسمان کا فرق ہو جائے گا. لہذا امام نے انہی دعاؤں کے ذریعے سے وہ مطالب بیان فرمائے کہ جو نہ ہمیں خطبوں میں ملتے ہیں نہ ہمیں وہ احادیث ملتے ہیں. آپ پڑھ کے دیکھیں, ہم نے کبھی دعائیں پڑھی نہیں ہیں, کبھی پڑھ کے دیکھیں اور اس کا ترجمہ پڑھ کے دیکھیں تو انسان کو محسوس ہوگا کہ امام نے کیا حقائق بیان فرمائے ہیں, کیا اسرار بیان فرمائے ہیں. اور امام نے جہاں دعا کی ہے, جہاں تربیتی نکات بیان فرمائے ہیں, وہاں امام نے ایسے علمی نکات بیان فرمائے, دعا کے اندر ایسے علمی نکات بیان فرمائے ہیں کہ ان نکات کو ہم لوگوں نے, تحقیق کرنے والوں نے, سائنسدانوں نے صدیوں بعد, ہزاروں سالوں بعد ان کو جا کر کشف کیا ہے. ایک نکتہ عرض کروں گا اس کے لیے. امام علیہ السلام فرماتے ہیں ایک دعا میں کہ پروردگار تیری حمد ہے, تیری حمد ہے, تیری ذات وہ ہے کہ جس نے نور کو بھی وزن عطا فرمایا اور تاریکی کو بھی وزن عطا فرمایا. تو نے نور کو بھی وزن دیا ہے اور اندھیرے کو بھی وزن دیا ہے. ایک سائنسدان کہتا ہے کہ ہم نے آج تک ایسا آلہ تو بنا لیا ہے کہ جس کے ذریعے سے نور کو ناپا جا سکتا ہے, لیکن آج تک کوئی ایسا آلہ نہیں بنا سکے جس کے ذریعے سے تاریکی کو بھی وزن کیا جائے. تاریکی کا وزن کرنے کے لیے ابھی تک کوئی چیز ایجاد نہیں. لیکن امام فرماتے ہیں کہ ثنا پر حمد پروردگار کی جس نے نور کو بھی وزن دیا اور تاریکی کو بھی وزن دیا. صلوات پر محمد والے محمد. آپ جانتے ہیں کہ سمندر جتنے بھی ہمارے جو اوشن سے سمندر ہیں, بعض جگہوں پر جو بہت دور جگہیں ہیں وہ اتنے گہرے ہیں, اتنے گہرے, اتنے ڈیپ ہیں کہ جتنے پہاڑ ہم زمین پر دیکھتے ہیں, اونچے اونچے پہاڑ, وہ ان سمندروں کے تہوں کے تہوں کے اندر موجود ہیں, لیکن پانی پھر بھی ان سے کئی کلومیٹر اوپر ہے. اتنے گہرے سمندر ہیں. وہ سائنسدان کہتے ہیں کہ وہ جگہیں جہاں پر اتنی گہرائی ہے سمندر کی, وہاں پر سانس لینا, آکسیجن لینا مشکل ہے. یہاں تک کہ یہ جو لوگ سانس یا اپنا کیپسول لے جاتے ہیں آکسیجن کا, اس کے ساتھ بھی اگر وہاں پہ جائیں تو وہ وہاں پہ سانس نہیں لے سکتے, آکسیجن نہیں لے سکتے. یہی سائنسدان کہتے ہیں کہ وہاں پر ایسی مچھلیاں ہیں, توجہ ہوں گا, ایسے حیوانات ہیں کہ جو وہاں پر رہ کر بھی اپنی سانس لے رہے ہیں, سانس لے رہے ہیں وہاں پر. کیوں کہ وہاں پر اللہ تعالیٰ نے ایسے پودے, ایسی زمین سے بخارات نکالے ہیں کہ ان کو وہاں سے آکسیجن ملتی ہے, اور آکسیجن کے ذریعے سے وہ مچھلیاں اس تہہ کے اندر موجود ہیں اور وہاں پہ آکسیجن لیتی ہیں. یہ ابھی 20ویں صدی کے اندر کشف ہوا کہ سمندر اتنے بھی گہرے ہیں کہ وہاں پر سانس لینا مشکل ہے, اتنی تاریکی ہے کہ وہاں دیکھنا مشکل ہے, وہاں پر ایسے حیوانات ہیں, مچھلیاں ہیں کہ جو سانس لے رہی ہیں. اور امام نے صحیح سجادیہ میں ارشاد فرمایا, اے پروردگار ثنا اور حمد ہے اس خدا کی جس نے سمندر کی گہرائیوں میں حیوانات کو آکسیجن فراہم کی. تو یہ وہ کتاب ہے صحیح سجادیہ جو ہمارے پاس ہے, ہمارے گھروں میں موجود ہے, ہماری مبالغہ کے اندر موجود ہے. اتنا بڑا علم ہے. کسی انگریز نے جب اس کتاب کو دیکھا, جب اس کو پڑھا تو کہا کہ یہ کلام انسان کا نہیں ہو سکتا, یہ کسی بشر کا نہیں ہو سکتا. جب اس کو بتایا گیا کہ اس دعا کے پڑھنے والے نے جس دعا کو ہم تک پہنچایا ہے, اس کے پڑھنے والے کے اوپر زندگی میں کیا کیا مصیبتیں آئیں, کتنی مشکلات آئیں, کس کٹھن مراحل میں ان دعا کو پڑھا ہے, تو وہ کہتا تھا کہ اگر آپ اس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ کہنے والا, دعا پڑھنے والا ان کٹھن مراحل سے گزرا ہے, اتنی مصیبتوں سے گزرا ہے, اتنی شدید مشکلات سے گزرا ہے, تو میرا تعجب اور بڑھ جاتا ہے کہ یہ دعا اگر انسان سکون میں رہ کر بیان کرنا چاہے تو بیان نہیں کر سکتا, تو اس نے کس طرح سے مصیبتوں میں رہ کر اس عظیم دعا کو بیان کیا.
ایسے عظیم مطالعے کو بیان کیا. لہذا کہتا ہے کہ یہ کسی انسان کا کلام ہے. دعائیں, امام فرماتے ہیں کہ جب تم دعا کرتے ہو ضرور نہیں کہ تم جو دعا کر رہے ہو قبول ہو, جو تم مانگ رہے ہو. فرماتے ہیں کہ دعا ہر حال میں قبول ہوتی ہے. توجہ ہوگا, ماشاءاللہ. دعائیں ہم مانگتے ہیں, سوال ہوتا ہے, ممکن سوال پوچھیں, کبھی کبھی پوچھتے ہیں سوال, کبھی کبھی دل میں ہوتا ہے, کھٹکتا ہے, بھئی دعا ہم نے کی, اللہ نے فرمایا تھا کہ مجھ سے دعا مانگو میں دعا قبول کروں گا, لیکن ہم دعا کی قبول نہیں ہوئی, آتا نہیں ذہن میں خیال. اللہ نے وعدہ کیا قرآن میں کہ دعا مانگو میں دعا قبول کروں گا, ہم نے دعا کی لیکن پوری نہیں ہوئی. توجہ نا آپ کی. امام فرماتے ہیں کہ دعا ہر حال میں قبول ہوتی ہے. فرماتے ہیں کہ اگر انسان جب دعا کرتا ہے, جب دعا انسان کرتا ہے, اگر وہ دعا کرتا ہے, اگر وہ چیز اس کی مصلحت میں نہیں ہوتی تو پروردگار عالم اس کو قیامت تک ٹال دیتا ہے. اور جب قیامت میں انسان آئے گا اور اس دعا کا عوض دیکھے گا تو یہ دعا کرے گا کہ کاش میری کوئی دعا قبول نہیں ہوتی دنیا کے اندر, یا دعا کا عوض اللہ قیامت میں ادا فرمائے گا, یا دعا کرنے کے بعد جو بلا آنے والی تھی اس کو ٹال دیتا ہے پروردگار عالم. یا تیسری صورت یہ ہے کہ جو تم نے مانگا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے. لہذا دعا ہر حال میں قبول ہوتی ہے, یا بلا کو ٹال دیتی ہے, یا نامہ اعمال میں ہمارے ثواب میں اضافہ ہوتا ہے, یا خود دعا جو ہم نے مانگی ہو پوری ہوتی ہے. لہذا کبھی دعا انسان کی رد نہیں ہوتی. صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم. تو امام علیہ السلام نے اصحاب کو تربیت کی. ایک مولا کا صحابی ہے جس کا نام ہے ابو خالد کابلی, امام کی خدمت میں آتا ہے, کہتے ہیں مولا کافی عرصے سے میں آپ کی خدمت میں ہوں, میں چاہتا ہوں کہ میرے دل میں اپنی ماں کی محبت جاگ اٹھی ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ کافی عرصے سے میں نے اپنی ماں سے ملاقات نہیں کی, چاہتا ہوں اپنی ماں کے پاس جاؤں اور ان سے ملاقات کروں. امام نے فرمایا کہ ابھی ٹھہرو, ابھی نہیں, ابھی ایک شام سے ایک مالدار دولت مند شخص آنے والا ہے, اس کی بیٹی جن زدہ ہے, جن چڑھ گیا اس کے اوپر, آج بھی جن چڑھ جاتے ہیں, جن نکالنے والے آج بھی ہیں, آج تو وہ خیر جالی بھی بہت زیادہ ہیں, اور جن پر جن چڑھتا ہے وہ بھی جالی ہیں, جن نکالنے والے بھی جالی ہیں دونوں. امام نے فرمایا ٹھہر جا, وہ آنے والا ہے, اس کی بیٹی کے وہ جن چڑھ گیا ہے, اور وہ جب آ جائے تو پھر جانا. کہا کہ ٹھیک ہے مولا. امام نے فرمایا کہ جب تم اس کے پاس جاؤ تو اس کو کہنا کہ میں تمہاری بیٹی کا جن نکال دوں گا, لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ تم نے 10,000 درہم دینے, کیونکہ پیسے والا تھا, مالدار تھا, 10,000 درہم دینے, اس کے بعد تمہاری بیٹی کا جن نکل جائے گا. وہ جب شخص آیا اور کہا کہ ہاں, امام نے ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا, کہا کہ جب تم اس سے شرط لے لو, یہ وعدہ لے لو کہ تمہیں 10,000 دے گا, اور یہ امام نے ساتھ میں کہا کہ پہلے تم پیسے لے لینا, نہیں تو بعد میں تمہیں نہیں دے گا. پیسے تم لے لینا, بعد میں تمہیں نہیں دے گا, ٹرکا دے گا. اس کا مطلب ہے کہ اس زمانے میں ایسے لوگ تھے. صلوات پڑھیں محمد والے. پھر امام نے فرمایا کہ جب اس کی بیٹی آئے, وہ شرط مان لے, وعدہ کر لے پیسے دینے کا, پھر تم نے کیا کرنا ہے, تم جا کر اس کی بیٹی کے کان میں کہنا ہے, اس کی بیٹی کے کان میں جا کر کہنا ہے کہ علی ابن حسین کہتے ہیں کہ تم یہاں سے نکل جا, نہیں تمہاری خیر نہیں ہے. یہ تم کہنا کہ علی ابن حسین کہہ رہے ہیں کہ تم اس لڑکی کو چھوڑ دے, نہیں تو تمہاری خیر نہیں. وہ آیا شخص, اس سے بات کی ابو خالد نے, کہا کہ بھائی 10,000 لگیں گے, 10,000 تم دے دو تو پھر تمہارا کام ہو جائے گا, جن چلا جائے گا اور کبھی نہیں آئے گا واپس پلٹ کے. کہا کہ ٹھیک ہے. اس نے کہا دو پیسے, کہتے ہیں میں دوں گا بعد میں, نہ کھڑے جاؤں گا کیا. تو ابو خالد نے وہ پیغام پہنچایا اس کے کان میں, یہ کہا, اور جن وہاں سے رخصت ہو گیا. جیسے ہی بیٹی اس کی صحیح سالم ہو گئی, اس نے کہا کہ ہاں اچھا, 10,000 دیتا ہوں میں آپ کو, ابھی تھوڑے ہیں میرے پاس, بعد میں. ٹال مٹول کرنے لگا, ٹال مٹول کرنے لگا, اس نے 10,000 نہیں دی. ابو خالد بتائے مولا کی بارگاہ میں, کہا کہ مولا آپ نے بالکل صحیح کہا تھا, تم پہلے لے لینا, میں نے نہیں لیا, اس نے وعدہ کیا تھا, لیکن اب وہ ٹال مٹول کر رہا ہے, پیسے نہیں دے رہا. امام نے فرمایا گھبرانے کی ضرورت نہیں, جن دوبارہ واپس آ جائے گا. صلوات پڑھیں محمد والے محمد. کہتا ہے کہ جن دوبارہ واپس آ گئے اس لڑکی کے اندر, اور پھر وہ پریشان ہو مرد, پھر دوبارہ آتا ہے ابو خالد کے پاس, کہا کہ یہ تو پھر واپس آ گیا, کہا کہ تم پیسے دیتے تو پھر واپس نہ آتا. اس نے کہا کہ آپ یہ پیسے لے لیں. پیسے لے لیے, اور اس نے یہ پیغام
जो इमाम का था उसके कान में कहा और दोबारा जिन वापस पलट के नहीं आया। जैसे ही पैसे लेकर इमाम के बारगाह में पहुंचा तो इमाम ने फरमाया कि अब ये पैसे जाकर अपनी वालदा को दे दो। क्योंकि अभी 40 मिनट तो हो गए मुझे पढ़ते हुए। बस एक इजहार अकीदत है एक आलिम दीन की, ईरान के एक आलिम अबुल हसन अल्लामा अबुल हसन मरंदी, उन्होंने एक शेर कहा है इमाम सज्जाद की शान में, अरबी में है, वो चाहता हूँ आपकी खिदमत में। अल्लाह करे मोहम्मद वाले मोहम्मद। पूरा कसीदा है लेकिन चंद उसके बेद में आपके खिदमत में अर्ज करता हूं। कहते हैं कि अस्सलावातुज़्ज़ाकियात अस्सलावातुज़्ज़ाकियातु अला काबतिल अमानी وعلي الثاني الذي ليس له الثاني من هو للعليين باني الملقب من الازل بالسجاد وليس له سمي في العباد عنقاء في جو الكبرياء قبل الطين والماء مقيد الاعداء ومقيد القدر والقضاء درة بحر التوحيد وغرت جبهت التفريد متلسم الصوت والزاجر ملك الموت نور النيرين مجمع البحرين علي بن الحسين صلى الله عليه وسلم। कहते हैं कि अस्सलातु ज़ाकियातु अला काबतिल अमानी, पाकीजा दुरूद और सलाम हो उस जात पर कि जो उम्मीदों का काबा है, पाकीजा दुरूद और सलाम हो उस जात पर कि जो उम्मीदों का काबा है, जिसके इर्द गिर्द उम्मीदें हाजत मंद जब आते हैं आपकी बारगाह में तो आप उनकी उम्मीदों का मरकज और महवर होते हैं। उसके बाद फरमाते हैं वह अली ये सानी अल्लज़ी लैस लहु सानी, ये अली इब्न हुसैन सैयद सज्जाद सलावात हो उस जात पर जो अली का सानी है तो इसका कोई सानी नहीं। ये खुद अली का सानी है लेकिन इसका कोई सानी नहीं है। फिर फरमाते हैं मन हुवा लिल इल्लीयीन बानी, ये सलाम हो उस जात पर जिसने इल्लीयीन के मकाम की बुनियाद रखी। जानते हैं इल्लीयीन क्या मकाम है? इल्लीयीन का मकाम वो है कि जब जनाब आदम से कहा गया कि आप सजदा करें और शैतान ने इनकार किया और फिर आवाज आई कि क्या तुम अपने आप को इल्लीयीन में से समझते हो, अपने आप को इल्लीयीन में समझते हो, और वो इल्लीयीन कौन सा मकाम था? ये वो मकाम है कि जहां आले मोहम्मद तशरीफ फरमाते हैं। कहते हैं कि सलाम और दुरूद और ज़ात पर जो इल्लीयीन के मकाम के बनाने वाले हैं और बनाएंगे। अल मुलक्कब मिन अल अज़ल बिस सज्जाद, ये वो जात है इस पर सलाम हो जो अजल से लेकर सज्जाद के नाम से मशहूर है। अजल क्या है? अजल वो वक्त है, वो जमाना है जिस वक्त कोई शय नहीं थी, शय का तसव्वुर नहीं था। जनाब आदम के लिए रिवायत मिलता है, आपने पढ़ा है सुना है, जनाब आदम के लिए क्या कहा? पैगंबर फरमाते हैं कि कुंतु नबीयन व आदमु बैनल माए व तीन, मैं उस वक्त नबी था जब आदम मट्टी और पानी के दरमियान था। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि आदम से पहले मट्टी भी थी और पानी भी था। आदम से पहले मट्टी भी थी और पानी भी था, लिहाजा उससे आदम को बनाया गया। तो जनाब आदम मट्टी और पानी के बाद बने हैं, मट्टी पानी उनसे पहले है। लेकिन ये किबला कहते हैं कि अल मुल्क में भी सज्जाद अल-मुल्क मिन अल-अज़ल भी सज्जादे, इमाम सज्जाद अजल से लेकर मुलक्कब है, उनका लकब सज्जाद है। उसके बाद फरमाते हैं वल्लैस लहु समीउन फिल इबादी, और बंदों में से कोई ऐसा नहीं है कि जिसका लकब सज्जाद हो। जब आइम्मा में से किसी का लकब सज्जाद नहीं है तो लोगों में से किसका लकब सज्जाद होगा?
پھر اس کے بعد فرماتے ہیں وَأُنَقَاءُ فِي جَوِّ الْقِبْرِيَاءِ قَبْلَ الطِّينِ وَالْمَاءِ، امام سجاد وہ ہیں سلام ہو ان پر کہ جو کبریائی کی ہواؤں میں اس وقت پرواز کرتے تھے جس وقت نہ پانی تھا نہ زمین تھا۔ سلام پر محمد والے محمد، اب دو لفظ یہاں پہ انہوں نے استعمال کیے مقید اور مقید، مقید مقید، مقید کا مطلب ہے قیدی، جس کو قیدی بنایا گیا ہو، تو جناب مقید کا مطلب ہے جس کو قیدی بنایا گیا ہو، اور مقید کا مطلب ہے جس نے کسی اور کو قید کیا ہو، قیدی کرنے والے کو مقید کہتے ہیں، قیدی ہونے والے کو مقید کہتے ہیں۔ تو کہتے ہیں اللہ فرماتے ہیں کہ مقید الاعداء و مقید القدر قدر والقضاء، فرماتے ہیں سلام ہو اس ذات پر جو خود دشمنوں کے قیدی تھے لیکن قضاء و قدر اس کے اختیار میں تھی، وہ دشمنوں کے قیدی تھے لیکن قضاء و قدر ان کی قید میں تھی۔ اور یہ کیسے ہوا، یہ واقعہ میں عرض کروں پھر آپ کو سمجھ میں آئے گی، لیکن بعد میں عرض کرتا ہوں، یہ مکمل کر لوں۔ پھر فرماتے ہیں درت و بحر توحید، درت و بحر توحید و غرت و جبہت تو تفرید، فرماتے ہیں کہ سلام اور درود ہو اس ذات پر جو توحید کے سمندر کے موتی ہیں، توحید کے سمندر کے موتی ہیں۔ پھر فرماتے ہیں وہ غرت جبہت تفرید ہے، سلام ہو اس ذات پر جو توحید کے پیشانی کے نور کی طرح ہے، تشبیہ دے رہے ہیں، سلام ہو اس پر کہ جو توحید کی پیشانی کا نور ہے۔ اس کے بعد فرماتے ہیں وہ متلسم صوتے، متلسم صوتے وزاج ملک الموت، سلام ہو اس پر جس کی آواز تلسمی آواز تھی، سنا ہے نا آپ نے تلسمی آواز، تلسمی آواز والے پر سلام ہو۔ میں عرض کروں آپ کی خدمت میں کہ امام کی تلسمی آواز کیسے تھی، امام علیہ السلام ایک مرتبہ اپنے گھر میں اپنے گھر کے اندر تلاوت قرآن کر رہے تھے، سلام پڑھے محمد والے محمد، بولا تلاوت کر رہے ہیں اپنے گھر کے اندر اور یہ آواز باہر تک جا رہی ہے، ایک ماشکی وہاں سے گزرتا ہے، پرانے زمانے ماشکی تھے پانی لے کر آتے تھے گھروں میں پہنچاتے تھے گلیوں میں چھڑکتے تھے ماشکی، ایک ماشکی کا وہاں سے گزر ہوا، جیسے ہی اس ماشکی نے آواز کو سنا، توجہ ہوگا، جیسے ہی ایمان کی تلاوت کی آواز کو سنا وہ ماشکی وہاں پہ بے ہوش ہو کر مر گیا۔ تو جب لوگوں نے امام سے آ کر کہا کہ مولا یہ آپ کی آواز کو سن کر مر گیا، آپ کی آواز کو سن کر مر گیا، تو امام نے فرمایا کہ کیسے نہ مرتا، کیسے نہ مرتا، امام فرماتے ہیں کہ جب میں تلاوت کر رہا تھا قرآن مجید کی، توجہ ہوں گا، جب میں تلاوت کر رہا تھا قرآن مجید کی اور اس روحانیت میں اتنا میں نے پرواز کیا، توجہ ہوں گا، اس روحانیت میں اتنا میں نے پرواز کیا، میں اس مقام تک پہنچ گیا جب پروردگار عالم اپنے لہجے میں جبرائیل کو قرآن بتا رہے تھے تاکہ محمد تک پہنچائے، وہ لہجہ میں نے سنا، اس لہجے میں جب میں نے تلاوت کی اس سے برداشت نہ ہوا۔ لہذا فرماتے ہیں کہ سلام اور درود ہو اس پر جس کی آواز دل سے میں آواز ہے، سلام پر محمد والے محمد، وزاجر ملک الموت، سلام اور درود ہو اس پر جو ملک الموت کو ڈانٹنے والا ہے، اور نہیں کیا سلام ہو اس پر کہ جو ملک الموت کو ڈانٹنے والا ہے۔ کیا جناب سلیمان کا قصہ ہم نے سنا ہے، جناب سلیمان کے لیے جب اللہ نے فرشتے کو بھیجا تاکہ جاؤ اور جناب سلیمان کی روح کو قبض کرو، تو جناب سلیمان ابھی سیڑھیوں سے اتر رہے تھے، ابھی سیڑھیاں اترے نہیں تھے، وہاں پر ملک الموت پہنچ گیا سامنے، کہا کہ یا نبی اللہ، اللہ نے حکم دیا ہے کہ آپ کی روح کو قبض کروں، کہا کہ یہاں سے آگے سے ہٹ جاؤ، مجھے نیچے اترنے دو، کہا کہ آپ جانتے ہیں کہ دوسری چیز تو آپ کے اختیار اور اطاعت میں ہے لیکن میں آپ کے اطاعت میں نہیں ہوں، آپ کو نیچے اترنے کی اجازت نہیں، اللہ نے کہا یہی پہ روح قبض کرنی ہے، جناب جبریل نے روح کو قبض کیا اور ایک عصا جناب سلیمان کے بغل میں دی اور وہاں پہ کھڑے رہے، ان کا جسم وہاں پہ کھڑا رہا، وہ چلے گئے،
یعنی جناب سلیمان جو اتنی قدرت رکھتے تھے اتنی طاقت رکھتے تھے لیکن ملک الموت کے سامنے اس کی نہیں چل پائی، جناب نوح علیہ السلام ان کی بھی نہیں چل پائی، امام سجاد کے بارے میں یہ آل مدین کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ سلام اور درود ہو اس پر جو ملک الموت کو ڈانٹنے والا ہے، ڈانٹنے والا ہے، ایک مولا کے صحابی ہے، مولا کا ماننے والا ہے جو بلک سے چلتا ہے، بیوی کہتی ہے کہ تو بار بار جاتا ہے اپنے مولا کی زیارت کے لیے، تحفے طائف لے کے جاتا ہے، کوئی کچھ مولا نے تمہیں دیا ہے؟ ہاں کہ تم ایسا نہیں کرو، میں تو اپنی عقیدت کے لیے جاتا ہوں، اپنی عقیدت کا اظہار کرنے کے لیے جاتا ہوں مولا کے خدمت میں، مجھے کوئی توقع نہیں ہوتی، مجھے کوئی لالچ نہیں ہوتی۔ لیکن بہرحال اس کے ذہن میں یہ اچھا نہیں لگا، دل میں اچھا نہیں لگا، آیا مولا کی بارگاہ میں، حج کیا، حج کے بعد مدینے آیا، مدینے میں جیسے پہنچا امام کی خدمت میں کچھ بتایا نہیں، لیکن جیسے ہی امام کی خدمت میں کھانا کھا چکا، کھانا کھانے کے بعد امام نے فرمایا کہ پہلے جب تو آتا تھا تو ہم تمہارے ہاتھ دھلواتے تھے، آج تو ہمارے ہاتھ دھلوا، کیا بات ہے بھائی، تم نے ہمارے ہاتھ دھلوانے ہیں۔ امام نے کہا کہ مولا، امام کی خدمت کیا کہ مولا یہ تو میرے لیے شرف ہے، پانی لیا، لوٹا لیا، جیسے ہی امام کے ہاتھ دھلوائے پانی جیسے تشت میں، کہا مولا نے فرمایا کہ نیچے دیکھو پانی تشت میں کیا ہے، کہا کہ مولا پانی ہے، کہا کہ دوبارہ دیکھو، جیسے ہی دوبارہ دیکھا وہ پانی نہیں تھا بلکہ یاقوت بن گیا تھا۔ امام نے فرمایا دوبارہ دیکھو، جب دوبارہ دیکھا تو اب پانی موتیوں میں تبدیل ہو رہا تھا، پھر تیسری مرتبہ جب پانی ڈالا تو امام نے فرمایا کہ ذرا دیکھو تو اب کیا دیکھا، اب وہ زبرجد بننے لگا، سب زبرجد، اس کے بعد جب تشت بھر گیا امام نے فرمایا کہ اس کو لے کر اپنی بیوی کو کہہ کہ یہ مولا نے مجھے تحفہ تھا۔ جب پہنچا اپنی بیوی کو بتایا کہ تو کہتی تھی نہیں، دیکھ امام نے کیا عطا فرمایا، اس کے دل میں محبت پیدا ہو گئی، اس کے دل میں مولا کی زیارت کا شوق پیدا ہوا، کہا کہ اس مرتبہ جب تم نے جانا ہے تو مجھے بھی ساتھ لے جانا، بلا سے چلتا ہے حج کے لیے، حج کیا بیوی کے ساتھ، جیسے ہی وہ مدینے کی طرف رخ کیا، مدینے نہیں پہنچا تھا، راستے میں وہ عورت بیمار ہو جاتی ہے، بیمار ہو گئی اور یہ پریشان ہو گیا، کہا کہ مولا کی زیارت کے لیے آ رہی تھی لیکن مولا کی زیارت نہیں کر پائی، بیمار ہو گئی، وہیں پہ موت آ جاتی ہے، مر جاتی ہے، مرنے کے بعد اس کو وہیں دفن کر دیا، دفن کرنے کے بعد مدینے پہنچتا ہے، غمزدہ ہے، غمگین ہے، پریشان ہے، جیسے ہی مولا کی بارگاہ میں پہنچا اور سلام کیا، امام نے فرمایا کہ تم بلک سے تو دو چلے تھے، ایک کیوں پہنچے ہو؟ کہا کہ مولا یہ واقعہ ہوا، میری بیوی بیمار ہو گئی، بڑا شوق تھا آپ کی زیارت کا، بڑی طلب تھی آپ کی زیارت کی، لیکن وہ مریض ہو جاتی ہے اور میں نے اس کو وہاں پہ چھوڑ دیا، مر گئی اور دفن کر دیا۔ امام نے فرمایا کہ گھبراؤ نہیں، تم پلٹ کے جاؤ، پلٹ کے جاؤ، وہاں جا کے مل جائے گا۔ لہذا کہتا ہے کہ دل میں خیال آیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، اپنے ہاتھوں سے میں نے دفن کیا ہے، اور امام کہہ رہے ہیں کہ پلٹ کے جاؤ، اس کے چہرے سے کسی اور مولا کے صحابی نے نقش پڑھ لیا، کہا کہ جب مولا کہہ رہے ہیں کہ تمہیں ملے گی تو پھر ملے گی۔ کہتا ہے کہ میں وہاں پہنچا اور جیسے ہی میں وہاں پہنچا میں نے کیا دیکھا کہ میری بیوی جو ہے اس قبر کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، میں حیران ہو گیا، اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، بنا سنگار کیا ہوا ہے، میں پریشان ہو گیا، میں نے کہا یہ کیا ہوا، کہا کہ ہوا یہ کہ جب میری روح پرواز کر گئی تو جا ہوگا، جب میری روح پرواز کر گئی اور فرشتہ میری روح کو لے کر جا رہا تھا، میں نے ایک نوجوان کو دیکھا، ایک نوجوان کو دیکھا، اس نے آ کر فرشتے ملک الموت سے کہا ارے تمہیں بتا نہیں یہ میری زیارت کیا، اللہ نے اس کی 20 سال عمر بڑھا دی، میں نے یہ دیکھا۔ اس کے بعد اس نے اپنی بیوی کو لیا اور مدینے کی طرف روانہ ہوا، جیسے ہی مدینے پہنچا
اور مولا کے دار الشرف پہ پہنچا، جیسے ہی اس عورت کی نگاہ پڑی مانے سجاد پر، اشارہ کر کے کہتی ہے یہی وہ عنایت فرماتے ہیں اپنے ماننے والوں پر تو اس طرح سے عنایت، لیکن شرط یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو ائمہ کے قریب کرے، ان کا قرب ظاہری قرب نہیں حقیقی قرب انسان کے اندر جب پیدا ہوگا تو پھر ائمہ کی عنایت کم نہیں ہوگی۔ ائمہ اپنے حقیقی ماننے والوں کے اوپر خصوصی عنایت فرماتے ہیں۔ ایک مرتبہ راوی کہتا ہے کہ مولا کو میں نے دیکھا کہ رات کی تاریکی ہے اور مولا نے روٹیاں اٹھائی، روٹیاں اٹھانے کے بعد امام کو دیکھا کہ وہ جانے لگے، میں بھی پیچھے بھی جانے لگا، تو میں نے کیا دیکھا کہ مولا ایک ایسے مقام پہ گئے جہاں تاریکی تھی اور کچھ فقیر اور بے نوا وہاں بیٹھے ہوئے تھے، کسی کا انتظار کر رہے تھے۔ امام جاتے ہیں، اپنے چہرے پر نقاب ہے، ایک ایک روٹی دے کے دیتے جا رہے ہیں، اور سب کو جب کھانا دے دیا مولا جانے لگے تو صاحب عرض کرتا ہے کہ مولا آپ نے اپنا چہرہ کیوں نہیں دکھایا، آپ نے ان کو روٹیاں دی اطلاع بھی نہیں دی، ان کو بتایا بھی نہیں، اور آپ نے ان کو یہاں پر روٹی کیوں دی؟ یہ آپ کے ماننے والے ہیں، آپ کے یہ شیعہ ہیں۔ امام نے جملہ ارشاد فرمایا کہا کہ اگر یہ ہمارے شیعہ ہوتے تو ان کو میں یہاں روٹی نہ کھلاتا، اپنے گھر میں روٹی کھلاتا۔ اگر یہ ہمارے شیعہ ہوتے تو ان کا اتنا احترام بڑھ جاتا کہ میں ان کو اپنے گھر میں روٹی کھلاتا، یہاں پہ روٹی کھلاتا۔ تو یہ خصوصی عنایت ائمہ کی اپنے ماننے والوں کے لیے، حقیقی جو ان کے شیعہ ہیں ان کے لیے فراہم ہے۔ یہ زمانے کی کوئی قید نہیں ہے کہ ہم اس زمانے میں نہیں تھے تو ہمارے اوپر ائمہ کی نگاہ کرم نہیں ہو سکتی، یہ ان کے لیے زمانے کی قید نہیں ہوتی۔ یہ زمانے ہمارے لیے ہوتے ہیں کہ ہم ایک زمانے میں تھے اور دوسرے زمانے میں نہیں ہیں، ان کے لیے سارے زمانے برابر ہیں۔ اگر کوئی انسان اپنے آپ کو سلمان اور ابو ذر بنانے کے لیے کوشش کرے تو آج بھی سلمان اور ابو ذر بن سکتا ہے، کوئی پابندی نہیں ہے۔ امام کی خدمت، امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت شخص آتا ہے، عرض کرتا ہے کہ مولا آپ نے فرمایا کہ سلمان آپ اہل بیت میں سے، ابو ذر آپ اہل بیت میں سے ہیں۔ امام نے فرمایا کہ ہاں، تعجب کیا اس نے، کہا کہ مولا یہ کیسے ہو سکتا ہے، آپ اہل بیت میں سے کیسے، آپ اہل بیت میں سے کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو امام نے فرمایا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا، کیا تم نے قرآن کی تلاوت نہیں کی؟ کہا کہ مولا فرمائیے۔ امام نے فرمایا کہ جناب ابراہیم قرآن مجید میں اللہ نے ان کی بات کو نقل کیا ہے جناب ابراہیم کی، اور جناب ابراہیم کہتے تھے وَمَن تَبَعَنِي فَهُوَ مِنِّي، جو میری پیروی کرے گا وہ مجھ سے ہوگا۔ ہم اہل بیت کیا کہتے ہیں، جو ہماری اتباع کریں گے، جو ہماری پیروی کریں گے وہ ہم اہل بیت میں سے ہوگے، چاہے ایسے افراد پیغمبر کے زمانے میں ہو، چاہے ائمہ کے زمانے میں ہو، چاہے آج کے زمانے میں ہو، پیروی کر کے دیکھو، اطاعت کر کے دیکھو، ان کی طرح عبادت کر کے دیکھو، ان کی طرح یتیموں کی پرورش کر کے دیکھو، غریب اور فقیروں کی مدد کر کے دیکھو، کیوں نہیں وہ عنایت کرے؟ کیا ان کے یہاں کوئی خزانے کی کمی ہے؟ نہیں۔ یہ فقط ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ تم اتباع کرو، پیروی کرو، تو یہ خزانے تمہارے لیے بھی کھلے ہوئے ہیں۔ آج بھی سلمان منا اہل بیت بن سکتا ہے، آج بھی ابو ذر منا اہل بیت بن سکتا ہے انسان، لیکن شرط یہ ہے کہ انسان ان کی اطاعت کرے اور ترک گناہ کے ساتھ۔ گناہ انسان کے عمل کو ضائع کر دیتا ہے، نیکیاں انسان کی ضائع ہو جاتی ہیں جب انسان گناہ کرتا ہے۔ انسان کا عمل خیر، عمل صالح تب انسان کو فائدہ دے گا جب گناہ کو چھوڑ دے۔ اس نورانیت کو باقی رکھنے کے لیے دونوں گناہ کو چھوڑنا پڑتا ہے، لہذا یہ کیفیت اگر ہمارے وجود کے اندر پیدا ہو جائے تو پھر ہم بھی وہ قرب حاصل کر سکتے ہیں آل محمد کا کہ جو ہم سے تقاضا کرتے۔ بس آخری جملے مسائل کے اور آپ کی زحمت عزیزوں، یہ امام اتنی سختیوں کے باوجود، اتنی مصیبتوں کے باوجود، اتنے دباؤ کے باوجود امام نے اپنی زندگی گزاری اور ہر مرحلے پر کربلا کو یاد کیا۔ کوئی ایسا موقع نہیں تھا، کوئی ایسا مرحلہ نہیں تھا، کوئی ایسا لمحہ نہیں تھا کہ امام علیہ السلام نے کربلا کو یاد نہ کیا ہو، اپنے بابا حسین کو یاد نہ کیا ہو۔ امام نے ہر مقام پر اپنے بابا کو یاد کیا، کوفے کو یاد کیا، شام کو یاد کیا،
بن حال آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مولا آپ کتنا روئیں گے، آپ کتنا گریہ کریں گے؟ امام نے امام کی خدمت عرض کرتے ہیں کہ مولا شہادت تو آپ کا ورثہ ہے، رائے خدا میں قتل ہونا تو آپ کا افتخار ہے. امام نے فرمایا کہ بن حال تم نے انصاف نہیں کیا، رائے خدا میں قتل ہونا تو واقعی ہمارے افتخار ہے، رائے خدا میں شہید ہونا ہمارے لیے شرف ہے، لیکن میری ماں بہنوں کا کوفے اور شام کی بازاروں میں ننگے سر جانا بھی کوئی ہمارے لیے افتخار ہے. آزاد امام نے ہر مقام پر کربلا کی مصیبت کو یاد کیا ہے. امام جب بازار سے گزرتے اور جب کسائی پر نظر پڑتی، جب گوشت پر نظر پڑتی تو کسائی کیا کرتے، گوشت کے اوپر کپڑا ڈال دیتے، اور جیسے امام کی نظر پڑتی کسی کسائی پر وہ ویسے دھپا زبا کر رہا ہوتا تو امام سوال کرتے کہ کیا تم نے اس کو پانی پلایا ہے، کیا دھپے کو پانی پلایا ہے؟ عرض کرتا کہ مولا شریعت محمد تو یہی ہے کہ جب ہم کسی حیوان کو زبا کرتے ہیں اس کو ضرور پانی پلاتے ہیں. امام کربلا کا رخ کرتے ہیں اور کہتے اے بابا آپ کو میرے پانی پلائے، پیار ساتھ ہمارا گرا گیا. جزاکم ربکم. آزاد اپنے بابا کی مصیبت کو یاد کرتے رہے، ساری زندگی یاد کرتے رہے، کربلا کی مصیبتوں کو یاد کیا، کوفے کی مصیبتوں کو یاد کیا. ایک مرتبہ امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب ہم سفر میں جا رہے تھے ایک مقام پر قافلہ رکا اور قافلہ رکنے کی وجہ پوچھنے لگا شمر آتا ہے اس شخص کے پاس، کہا کہ تم نے قافلہ کیوں روکا؟ کہا کہ میں نے قافلہ اس لیے روکا ہے کہ امام حسین کا نیزہ جس پر مولا کا سر تھا وہ زمین میں گر چکا ہے، وہ حرکت نہیں کر رہا، لہذا ہم نے قافلے کو روک دیا. اس ملعون کو پتا چل گیا، اس کو پتا چل گیا کہ یہ قافلے کو کیسے چلایا جا سکتا ہے. آتا ہے سید سجاد کے پاس، اس نے سوال نہیں کیا بلکہ کوڑوں کی بارش شروع کر دی. سید سجاد کے پشت پر کوڑوں کی بارش شروع کر دی اور کہا کہ سید سجاد بتاؤ تمہارے بابا کا سر حرکت کیوں نہیں کر رہا؟ آتا ہے سید سجاد کہتا ہے کہ بابا آپ جانتے ہیں ظالم میرے پر ظلم کر رہے ہیں، امام کے کٹے سر سے آواز آئی اے سید سجاد میں کیسے آگے چلوں؟ ارے سکیرہ گھوڑے اونٹ کے پشتے نیچے گر گئے. جزاک ربکم. امام سید سجاد آتے ہیں اپنی بہن کو ڈھونڈنے کے لیے جنگلوں میں گر گئی ہے، آزاد رب ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایسے مقام پر پہنچے کیا دیکھا گریہ کرنے کی وجہ کیا ہے؟ کہا کہ جب میں بابا کو غسل دے رہا تھا تو میرے بابا کے میرے بابا کی پشت پر ایسے زخم ہوئے تھے جن کا تذکرہ میرے بابا نے کبھی نہیں کیا. یہ وہ ظلم کے نشان تھے جو سید سجاد کی پشت پر پڑے. آزاد مولا نے غسل
کیا گیا، میں یہاں پہ عرض کروں گا اے سیدِ سرکار، آپ کی بھی تو خواہش ہوئی ہوگی جب آپ بابا کی لاش پر پہنچے ہوں گے، آپ کا بھی دل چاہتا ہوگا میں اپنے بابا کی لاش کو دفن کروں، لیکن آپ کے دل میں حسرت نہیں اپنے بابا کو دفن نہ کر سکے۔ ماتمے کو سنیں یا حسین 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 یا ح